انصاف گروپ آف جرنلسٹ کے زیر اہتمام صحافیوں کے عدم تحفظ بارے ایکسپریس لائیو نیوز کے آفس میں سینئر صحافیوں کی میٹنگ. دوران میٹنگ صحافیوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور مختلف اداروں کے متعلق اپنے تحفظات بیان کیے، اور ساتھ ہی یہ بھی طے پایا گیا کہ ان تحفظات کو دور کرنے کے لیے مؤثر حکمت عملی طے کی جائے تاکہ امن و امان کی فضا قائم رہے. اس میٹنگ میں پنجاب رنگ نیوز کے سی او عبدالوحید پٹی، روزنامہ جلگار کے نیوز ایڈیٹر محمد علی شیخ، اعجاز حسین، محمد سلیم چوہان، محمد اشرف، اجمل بجی اللہ، محمد رضا، عثمان علی، آصف علی، عظمہ چوہان اور دیگر صحافیوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. خادم رسول کیانی، 22 نیوز، لاہور.